वक्तन फवक्तन के लिए सारे सवाब करना इज्तिमाई तौर पर ये भी बड़ी अच्छी बात है। यूँ तो जो नमाज पढ़ रहा है और पढ़ता है वो तो हमेशा अपने माँ बाप को सारे सवाब कर रहा, दुआ मंजिल कर दिया, उनके हक में दुआ कर दिया। मैंने किसी बुजुर्ग से सुना था कि अगर घर में मोहताजी हो तो ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। अपने माँ बाप की हक में मग़फ़िरत की दुआ करो, चाहे वो हयात हो चाहे वो इंतकाल हो। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी रहमत से माँ बाप की मग़फ़िरत की दुआ करने की बरकत से उनकी तंगदस्ती और मोहताजी को दूर कर देंगे। प्यारे बच्चों, ये बात मैं आप ही को नहीं बता रहा हूँ, मैं अपने आप से भी कह रही हूँ कि अल्लाह ताला मुझे भी अपने माँ बाप की कदर करने की, उनकी खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। बात माँ बाप की चल रही है क्योंकि एहसान सवाब माँ बाप के लिए किया है, तो अब वो तो चलेगा। अब जो जिक्र हो रहा है अल्लाह ताला इस पर हमें जो भी सवाब देगा तो अल्लाह ताला उनके रूह को फायदा पहुँचेगा। लेकिन जिनके हयात में जो माँ बाप बनने वाले हैं अल्लाह ताला उनकी औलाद को खुशहाली दे और अदब और एहतराम दे। मुझे एक चीज़ याद आई कि हजरत अबुल हसन खरकानी ये बहुत बड़े बुजुर्ग थे और इतने पाए के बुजुर्ग थे आप के बहुत बड़ा जमींदारा था हजरत अबुल हसन खरकानी का, और आप मुस्तजाबुल दावत थे और इसमें आज़म आपको आता है, और जिसको इसमें आज़म आता है वो मुस्तजाबुल दावत होता है। ये बात पक्की है। ये जितने भी औलिया कामिलीन बुजुर्गान दीन हुए हैं जिनको अल्लाह ने बताया कि सरफराज फरमाया है तो उनको सबको इसमें आज़म आता है, और इसमें आज़म है कुरान मगर उसको छुपा दिया गया। उसके इल्म को हर किसी को नहीं आता, वो जिसको चाहता है वो उसको अपने इल्म की दौलत दे देता है। तो मुस्तजाब दावा जो दुआ करते अल्लाह कबूल फरमा लेता। इतने बड़े जमींदारा थे आप कि आप फजर की नमाज के बाद में जब आप अपने जानवर को लेकर खेत जोतने के लिए जब जाते थे ना खेतों में, तो अपने बैलों को हल में जोड़ करके खेत में यूं ही छोड़ देते थे और आप खुद नियत बांधकर इबादत इलाही में मशगूल हो जाते थे। अब जमीन तैयार हो रही है तो किसी पूछने वाले ने पूछा कि जमीन तैयार हो रही है और आप इबादत में, अब हर जगह जानवर खुद ही नहीं चलता, कहीं जरूरत आदमी नहीं बल्कि कहाँ खूंटे निकालनी है, कहाँ हमें हल चलाना है। अब वो किसी ने पूछा कि हुजूर आप ये बताइए कि ये हल चलाता हुआ नजर तो कोई आता नहीं, आपकी जमीन तैयार हो जाती है, ये किस तरह से तैयारी होती है, कौन चलाता है, इसको कोई दिखाई नहीं देता। तो आपने उससे कहा भाई ऐसा है कि अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया तुम मेरा काम करो मैं तुम्हारा काम करूंगा। हमारी भूल है ये यार, हम दुकान बंद कर देंगे तो ग्राहक भाग जाएगा, ऐसा नहीं है। अल्लाह हमारी रोजी का जरूर देगा। हम आज से ऐड कर लेते पर अब हम हुए जवान, अब हर बात माँ बाप ही नहीं करेंगे कि भाई तुम नमाज पढ़ने जाओ, नमाज पढ़ो या तुम ऐसा करो। अब अच्छाई और बुराई हमारी नजरों के सामने है, सारी चीजों को हम महसूस कर सकते हैं। जब हम छोटे बच्चे दूध पीते थे तो आग क्या है, आग नुकसान पहुंचाती है या नहीं पहुंचाती है हम नहीं जानते थे। तो कभी कभी ऐसा भी होता था कि आग से हमें दूर रखा जाता था, इसलिए कि हम नहीं जानते थे। लेकिन आज हम बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि आग जो है हमें नुकसान पहुंचा सकती है। मिसाल के तौर पर कल हम नहीं जानते थे कि लाइट जो है हमारे करंट मार देगी। छोटे बच्चे थे तो हमने कुछ घरों में देखा कि नीचे बोर्ड लगा हुआ तो उन्होंने ऊपर कर दिया कि बच्चे का हाथ ना पहुंच जाए। अब हम बड़े हो गए तो हमें कुछ समझदारी आ गई, आज ये चीज नुकसान पहुंचा सकती है। तो अब इस चीज का भी लिहाज हमें रखना पड़ेगा कि हमें कौन सी चीज हमें कयामत में फायदा पहुंचाएगी और कौन सी चीज हमें नुकसान पहुंचाएगी। अब माँ बाप का काम तो हमारा इतना था कि उन्होंने परवरिश कर दिया, पढ़ा दिया, लिखा दिया, वो रास्ता दिखा दिया कि ये रास्ता चलोगे
بزرگ تو اللہ کے ولی حضرت ابوالحسن خرقانی نے کہا بھائی کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا کہ اللہ فرماتا ہے کہ تم میرا کام کرو میں تمہارا کام کروں، تم میرے کاموں میں لگ جاؤ میں تمہارا کام کروں، تو میں اللہ کے کاموں میں لگا ہوا ہوں، بس یوں سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرا کام ہو گیا۔ تو اس پوچھنے والے نے پوچھا اچھا یہ بتاؤ یہ مرتبہ تمہیں ملا کیسے؟ تو پتا انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا یہ ماں کی خدمت سے ملا ہے۔ کیا؟ ماں کی خدمت سے ملا یہ مرتبہ۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ مجھے بتائیں کیسے ملا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہماری ماں بہت ضعیف تھی اور ہم دو بھائی الحمدللہ ہم تین ہیں، وہ کہتے ہیں دو بھائی تو ماں ضعیف تھی اور ہماری خدمت کی اس کو ضرورت تھی، تو ہم نے ایک رات بانٹ رکھی تھی، ایک رات آپ ماں کی خدمت کرو گے میں عبادت کروں گا، اور ایک رات آپ خدمت کریں گے تو میں عبادت کروں گا۔ اب ہمارا کیا ہوتا ہے اگر ابا یا اماں میں سے کوئی ہسپتال پہنچ جائے نا تو نمبر کی ضرورت بھی نہ تھی، پہلے ہی کہتا ہے بھیا دیکھو مجھ سے جاگا نہ جا یار تو ہی چلا ہے نا، مجھ سے نہ جاگا تو ہی چلا اور چاہے پوری رات پکچر دیکھتا رہتا تو کوئی ٹینشن نہیں، مگر اماں اور ابا کی پریشانی میں جاگ نہیں سکتا۔ تو پیارے دوستوں اور بزرگوں یہ دونوں بھائی تھے، تو کہتے ہیں ایک رات انہوں کا تھا ایک رات میرا تھا، میں بڑا تھا چھوٹا تھا، لیکن ایک دن شوق پیدا ہوا، کچھ بہار مجھے دکھائی دی، کچھ طبیعت میں مجھے شوق دکھائی دیا، تو میں نے اپنے بھائی سے کہا بھائی آج تمہاری عبادت کرنے کا نمبر ہے اور ماں کی خدمت کرنے کا میرا نمبر ہے، اگر تم اجازت دو تو میں عبادت کر لوں آپ اماں کی خدمت کر لیں۔ بھائی راضی ہو گیا، تو بھائی نے اماں کی خدمت کرنا شروع کر دی اور میں نے اللہ کی عبادت کرنا شروع کر دی۔ کام غلط تو نہ کر رہے تھے بھائی، اللہ کی عبادت کر رہے تھے۔ تو مجھے آواز آئی، الہام ہوا، میرا دل روشن ہوا کہ کوئی کہنے والا کہہ رہا ہے کہ پوری رات کی نفلی عبادت سے بہتر ماں کی ایک گھڑی خدمت کرنا بہتر ہے، یعنی پوری رات کی عبادت کرنے سے بہتر ماں کی ایک گھڑی خدمت کرنا بہتر ہے۔ میں نے کہا اللہ میں تو تیری عبادت کر رہا ہوں پھر بھی میں بہتر نہیں ہے، جو ماں کی خدمت کر رہا وہ بہتر ہے۔ تو اس دن سے میں نے یہ تحیہ کر لیا کہ اب اپنے بھائی کے نمبر کبھی میں ماں کی خود خدمت کروں، ماں باپ کی خدمت کرنا اگر ان کو ضرورت ہے ہماری خدمت کی تو نفلی عبادت یعنی فرض نماز نہیں، نفلی عبادت کرنے سے ماں باپ کی خدمت کرنا حضرت بہتر قرار دیا۔ لیکن کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ کہ جو ماں باپ کو دنیا میں بھی خدمتوں سے نوازتے ہیں اور ان کے بعد مرنے کی بھی ان کو دعاؤں سے نوازتے ہیں، ان کو ہمیشہ احسان ثواب کی غرض سے ہو یا درود فاتحہ کی غرض سے ہو یا جس طرح سے بھی قرآن خوانی کی شکل میں ان کے لیے احسان ثواب کریں یا صدقہ و خیرات کر کے، اور یہ چیز بھی ہے کہ اگر ہم یہ کہ ہمارے پاس کچھ بھی نہ ہو دینے کے لیے کسی کو اگر ایک گلاس پانی دینا، ایک گلاس پانی اور یہ کہتے ہیں کہ آپ یہ پی لیجیے اللہ سے کریں مولا یہ جو میں نے گلاس بھائی کو اپنے مسلمان بھائی کو پانی پلا اس کا ثواب میری ماں کی روح کو پہنچے تو اللہ تعالیٰ اس کا بھی فائدہ اسے پہنچا، کیونکہ میں نے کتاب میں پڑھا کہ ایک بزرگ نے ایک گلاس پانی کا شربت بنایا اور شربت بنانے کے بعد ایک مسلمان بھائی کو انہوں نے دیا اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کی مولا تو اس کا ثواب میری ماں کو پیش کر دے۔ اب رات کو انہوں نے خواب دیکھا کہ ان کی ماں شربت پی رہی ہے، ان کی والدہ شربت پی رہی ہے، تو آپ نے پوچھی یعنی ان بزرگ نے پوچھی کہ اماں حضور یہ کیا پی رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا بیٹا یہ وہی شربت ہے جو تو نے مجھے پہنچایا تھا، یہ وہی شربت ہے جو تو نے مجھے پہنچایا تھا۔ تو علماء کرام فرماتے ہیں کہ جو بھی نیک اعمال ہم کرتے ہیں اس کا ثواب اپنے ماں باپ کے روح کو پہنچاتے تو اللہ تعالیٰ اس کا ثواب
ان کو عطا ضرور فرما رہا ہے۔ پیارے دوستوں اور بزرگوں، تو احسان ثواب کرتے رہنا چاہیے، اور جو ہے نا یہ احسان ثواب کرنا تو بہت اچھی بات ہے ہی، لیکن ہمیں اپنے ماں باپ کا بھی یہ نظر رکھنی ہے کہ ہمیں کون سی چیز ہمارے ماں باپ کو ہماری پسند ہے اور کون سی چیز ہماری ناپسند ہے۔ تو اپنی پسند اور ناپسند نہ دیکھے، بلکہ اپنے ماں باپ کی پسند اور ناپسند دیکھے۔ اور جو بچہ، جو بیٹا بیٹی اپنے ماں باپ کی پسند ناپسند کو دیکھتا ہے تو انشاءاللہ وہ دنیا میں بھی خوش رہتا ہے اور آخرت میں بھی خوش رہے گا۔ اگر اپنی پسند ہے اپنے کام کی اور ماں باپ اس سے ناراض ہے، ماں باپ اس سے راضی ہیں، تو وہ اپنی پسند کو حاصل تو کر سکتا ہے لیکن خوشی حاصل